رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت میں چند جملے پڑھوں گا. ہر پیغمبر کا عہدہ بڑا ہے لیکن آقا کا منصب جدا ہے. ہر پیغمبر کا عہدہ بڑا ہے لیکن آقا کا منصب جدا ہے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے. کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے کی حد ہے تو کیا ہے. ہر پیغمبر کا عہدہ بڑا ہے لیکن آقا کا منصب جدا ہے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے. کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں, کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں بال جبریل میرا پتا ہے. ہر پیغمبر کا عہدہ بڑا ہے لیکن آقا کا منصب جدا ہے. ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے صرف اللہ ہی ان سے بڑا ہے.